अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ एक दिन के गैप के बाद स्पेशल और धमाकेदार सी एपिसोड। आज के एपिसोड में बहुत ही गहराई है, तो दिल से पढ़िएगा, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है आज के एपिसोड में। और बहुत ज़्यादा नावल ज़बरदस्त होने वाला है। तो बिना टाइम ज़ाया किए मैं आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड 62 की तरफ। नावल रूह अदा बाय असमरवा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। ओए रोना नहीं, मुझे हंसी आ जाएगी। नामा ने जानबूझकर इसे रोका। ये अलग बात उसकी अपनी सरगोशी में ढलती आवाज में सिलवटें पड़ी। मैं तकलीफ में हूँ और तुम हंसो, ऐसा नामुमकिन है झूठी लड़की। वो नामा की रग रग से वाकिफ था कि इस जवाब पर जरूर अब रो देगी, पर जानती थी अगर इस वक्त वो कमजोर पड़ी तो यहाँ आंसुओं का इज्तमाही सैलाब आ जाएगा। तभी खुद को भरपूर संभाला। कितना जानते हैं आप मुझे? वो उसकी पुश्त पर हाथ फेरे उसके गले में उबड़ते दर्द में भरपूर कमी कर रही थी। तुम्हारी मोहब्बत मुझसे जीत गई। तुमने अनोखा कारनामा किया है जिसकी तुम्हें तमन्ना थी। अब तो नहीं कहोगी कुछ करना है मेरे लिए? मेरी जान लेना बंद करो अब रो, थक गया हूँ यारा। वैसे मजीद खुद में खोट गई जब इस शख्स की आवाज यारा कहते टुकड़ों में बटी। वो अब तक उसका मूड बेहतर करने में लगी थी, अब लगा इस शख्स की हालत रिवीलिंग ड्रेस ही संवारेगी। नामा को अपने दिमागी खराफाती प्लान पर नाज हुआ, लेकिन अगले ही पल मौका महल और उसकी नज़ाकत के सबब सर झटका। मैं कोशिश करूंगी अब कोई उल्टा काम ना करूं, वो यकीन दिलाती बोली तो नूने से पकड़कर अपने सामने किया। किरण को वो मैसेज तुम्हारी सर फिरी क्लास फेलो ने प्रिंट करवा के भेजा, साथ वार्निंग दी कि उसका शौहर किसी का घर खराब कर रहा है। लाइक सीरियसली, उसका बॉयफ्रेंड ज्यादा ठोक देता है और ये तुम्हारी क्लास फेलो वार्निंग भी असल कार्रवाई सी देती है। तुम इन क्रिमिनल से दोबारा राब्ते में मुझे मिली तो गर्दन दबा दूंगा तुम्हारी। मैंने वक्त ही तो इम्ताब को टाल दिया। बोलो कल क्या जवाब दूंगा उसे कि ये तुमने करवाया? वो इतना हर्ट जिंदगी में कभी नहीं हुआ जितना आज। मुझे कोई हल बताओ नामा, मैं सबको कैसे सुलझाऊंगा? वो हनूज सख्त परेशानी से नामा के आगे गुजारिशात कर रहा था, क्योंकि उसका अपना दिमाग इस वक्त सोचने समझने से महरूम था। मैं खुद बता दूंगी दोनों को, आपको शर्मिंदा नहीं होने दूंगी नू। वो फिर से दोनों हाथों में उसका चेहरा भरती बड़ा आसान हल बता रही थी। और मैं तुम्हें शर्मिंदा देख सकता हूँ। मैं तुम्हें अपने सामने जब पशेमान नहीं बर्दाश्त कर सकता, तो तुमने सोच भी कैसे लिया मैं तुम्हें इन दो के सामने कर दूंगा? तुम भूल रही हो मैं कौन हूँ तुम्हारा? नामा उसके लहजे की तपश के बाद एकदम घुलती मिठास पर आजरदा सा मुस्काती जरा सीने के करीब सिरकी। अब घर है मेरा, जहाँ आते ही मैं हर फिक्र परेशानी से आजाद हो जाती हूँ। कुछ सोच लेते हैं ना मिलकर, ऐसे खुद को टेंस मत करे नू। वो फिक्र मोहब्बत से बोली कि अंदाज समझाने और बहलाने वाला था। मुझे तुम्हारे पैरों की धूल तक कबूल नहीं थी। देखो किस हाल में हो तुम, और तुम मुझे कह रही हो मैं टेंस मत हूँ। तुम मेरे दिल के अंदर झांक कर देखो कि वहां कुछ ठीक नहीं है, रत्ती बराबर भी नहीं। अपनी तसल्ली अपने पास रखो, मेरा मूड अभी भी सख्त गजबनाक है। उसके हाथ हटाता इस तरह भी कैफियत में नामा से दूर हुआ तो वो कुछ देर उसे देखती रही, फिर करीब आती दोबारा से सीने के रूबरू आ जमी। नो मैं कैसे मनाऊं, फिर बताएं। मैं कैसे गुस्सा दूर करूं आपका? गलती की है ना, हो गया ब्लंडर, अब माफ कर देना। मैं नहीं देख सकती आपको खुद से नाराज और दूर। वो उसकी शर्ट के गिरेबान पर हाथ रखती, दूसरे से उसके निचले लिप को पकड़कर खींचती। हनूज बच्चों की तरह फजूल सा मना रही थी। तभी नू का दिल चाहा और ज्यादा गुस्सा हो जाए। अभी अगर मैं तुम्हें कुछ बताऊं, तुम्हें ये निकम्मा और बेकार मनाना भी भूल जाए। मैं जलता सुलगता रहूंगा और तुम अपने रिश्तेदारों में गुम हो जाओगी। नू ने उसके दोनों बाजू अपने हाथों में दबोचते अजीब रूठे लहजे में कहा, तो नामा ने भी वैसी ही अजीब हैरत अया की। मतलब क्या बोल रहे हैं? मैं निकम्मा और बेकार मना रही हूँ, और क्या बताना है? कौन से रिश्तेदार?
میں ابھی صرف آپ کو جانتی ہوں نو۔ وہ اس کی تڑپ سے اٹی بات پر سر جھٹک گیا کہ یہ سب ابھی کے ابھی سائڈ ہو جائے گا اگر نو نے اسے سارم اور فیروز صاحب کا بتایا۔ اگر تم اپنے رشتہ داروں کے پاس گئی ابھی تو پھر انہی کی رہنا، پہلے پرومس کرو۔ نو کے لہجے سے حفیظ سی جھلسی چھلک رہی تھی۔ اچھا نا پرومس بولے۔ ناما کی بے قراری دیکھے نو کی چڑ اور جنجلاہٹ کم ہوئی۔ سارم نے دیشا کو ہاسپٹل سے چپکے سے نکال کر فارم ہاؤس لایا، پر وہاں سارمین پاشا کا آدمی تاک لگائے بیٹھا تھا۔ دیشا کے لیے پر سارم آگے آ گیا، اسے گولی لگ گئی تھی۔ کرٹیکل سچویشن سے گزر کر اب وہ بہتر ہے، جبکہ تمہارے گم ہونے پر تمہارے بابا کی ہارٹ بیٹ سلو ہو گئی تھی، لیکن وہ بھی بہتر ہے اب۔ اور آج شاید مائل سریا آنٹی سے ملنے والا ہے، ان کی تکلیف جاننے والا ہے۔ ناما کی آنکھیں تینوں انکشافات پر سرخ پڑی، بس پلکیں بھیگنے والی تھی۔ ہاسپٹل چلیں؟ وہ رونے پر بمشکل قابو پائے بولی، کم التجا زیادہ کی۔ کہا تھا نا کہ اپنے رشتہ داروں کے آگے تم مجھے بھول جاؤ گی۔ نو نے سرد مہری سے آئی برو چکائے۔ آپ بھول سکتے ہیں ان سب کو جو کہیں نہ کہیں ہماری تھوڑی خوشی کا سبب ہے، نہیں نا؟ ناما نے اس سے اپنے حق میں اقرار اگلوایا تو نو نے بے اختیار ذرا جھکتے ناما کا سر چوما۔ نہ تمہیں بھولنے دوں گا، لیکن تمہیں ریسٹ کی ضرورت ہے۔ میں ویسے بھی وریام ہاسپٹل جا رہا ہوں، سالم سے تمہیں کل ملواؤں گا اور تمہارے بابا سے بھی۔ ابھی میں امائل کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، لیکن تم سے لاکھ ناراضگی سہی، میں تم سے بے انتہا پیار کرتا ہوں ناما۔ امتاب کو کیا کہنا ہے کل میں سوچ لوں گا، لیکن دوبارہ کسی معصوم سے بندے کو اتنی بڑی تکلیف میں ڈالنے کا وسیلہ کبھی مت بننا۔ تم روح ہو میری، سکون ہو میرا، یہی بنتی اچھی لگتی ہو، باقی میرا تو آتا جاتا سانس بھی تمہارا مرید ہے۔ ناما نے یہ سب سننے کے باوجود نفی میں سر ہلایا۔ مجھے ایسے والا کوئی ریسٹ نہیں کرنا نو۔ وہ ضد میں آئی بولی تو نوح نے اس کو دیکھتے آنکھیں نکالی۔ مجھے مجبور مت کرو، تمہیں دوسرا ریسٹ کروا دوں۔ جانتی ہو نا کتنی خمار آلود نیند آتی ہے آؤٹ آف کنٹرول رومانس کے بعد۔ وہ ناما کو سراسر ڈراتے دھمکاتے بولا تو ناما نے ڈر کر نو کو دیکھا، یہ کیسی دھمکی لگا رہا ہے؟ پھر اسے سنجیدہ و غصہ دیکھے ناما کو ہنسی آئی، اور ستم کے ایسی دھمکی کے بعد وہ مسکرانے کا ستم کڑے بڑا رسک اپنی جان پر اٹھا گئی۔ اس سچویشن میں آپ کو رومانس کا رے بھی کیسے آئے گا، میں بھی دیکھتی ہوں۔ وہ بھی نڈر ہوتی ضد و تکرار پر اتری جب نو نے اس کو کمر سے دبوچے، اپنے ساتھ لگاتے اس کے ذرا ذرا نلاہٹ سے آزاد ہوتے ہونٹوں کو اپنی گرفت میں لیتے، ان کی رہی سہی نلاہٹ اپنی شدت سے بالکل ختم کرتے، سرخی میں بدل کر دور ہوتے ہوئے ناما کو دیکھا۔ آ گیا رے، اب واؤ کر کے دکھاؤں؟ وہ اس سے بڑا ضدی تھا، یہ ثابت کیا۔ اوکے اوکے، میں گھر پر آرام کرتی ہوں، آپ مجھے اپڈیٹ دیتے رہیے گا۔ ناما نے اس کو خود سے دور کرنا چاہا جب نو نے اسے پکڑ کر واپس اپنی بازوؤں میں بھرتے قریب کھینچا۔ تمہیں سونے کا کہا ہے، اپڈیٹ تمہیں کل ملے گی، سمجھ نہیں آ رہی تمہیں میری بات ناما؟ وہ اس کی آنکھوں میں اپنی ہزل سی غسیلی آنکھیں گاڑے وارننگ دیتے بولا تو ناما نے جلدی سے سر ہلایا، مبادہ وہ آدمی اسے سلانے پر ہی نہ اتر آئے۔ پر بابا سے بات کر سکتی ہوں، بس 10 منٹ پلیز نو، وہ میری آواز سن کر ہی سکون پائیں گے۔ آنکھوں میں اداسی برے درخواست کی گئی تو نو کا غصہ ذرا سرد پڑا۔ اور مجھے جو بے سکون کر رہی ہے تمہاری یہ حالت، وہ پھر سے غمزدہ ہوا۔ میں ٹھیک ہوں، اب پلیز میری فکر مت کریں، میں بالکل ٹھیک ہوں نو، یقین کریں۔ وہ اس کی گال چومتی بھرپور یقین دلانے پر لگی تھی، پر نو نے آنکھیں بند کرتے گہرا سانس ان فریبی دلاسوں پر لیا، کیونکہ ٹھیک کچھ بھی نہیں تھا۔ نہیں کر رہا یقین؟ چلو بیڈ پر چلو، تمہارا فون گاڑی میں ہی تھا، دیکھ لو چارج نہیں ہے، کر لینا بابا سے بات، لیکن اس کے بعد کچھ کھا کر ریسٹ کرنا، نیند لینا یہ آرڈر ہے ناما۔ ساری دنیا ایک طرف، لیکن تم میرے لیے سب سے زیادہ اہم ہو۔ میں نہیں جانا چاہتا، پر امائل کو میری ضرورت ہوگی، بلا شبہ مانیہ اسے سنبھال سکتی ہے، پھر بھی پلیز رو، مجھے مزید کسی امتحان میں مت ڈالنا۔ تمہارا پاگل پن اور بلنڈر سب قبول ہیں، لیکن مجھے تھوڑی مہلت دو،
خود کو نئے جھٹکے کے لیے سنبھال سکوں۔ بہت مشکل سے رونا روکا ہے میں نے، ورنہ تم آج مجھے چپ نہ کروا پاتی۔ ناما کی آنکھیں پھر سے نم ہوئی۔ وہ فوراً نفی میں گردن گھما گئی کہ وہ کبھی ایسا سوچ بھی نہیں سکتی۔ کبھی نہ روئیں آپ، میں نے آپ کو رلانے کے لیے تھوڑا اپنا بنایا تھا۔ وہ ایسے خوبصورت جواب سے ہی نو کو منا سکتی تھی۔ ہاں یہ بات یاد رکھنا، اور یہ کرمنل نامہ اگر سارے جرم میرے سامنے کرے تو زیادہ پیاری لگے گی۔ جس کی سزا دینے کا جس کو سزا دینے کا سارا حق میرے پاس ہوگا۔ میں کبھی نہیں چاہتا تمہیں لے کر کسی کے بھی مائنڈ میں کوئی غلط سوچ آئے۔ میں امتاب کو کیسے بھی کر کے مطمئن کر دوں گا، لیکن آگے سے ایسا کچھ کرنے لگو تو انفارم می رو۔ میں تمہارے ہر پاگل پن کو بھی ویسا ہی عزیز رکھوں گا جیسا تمہیں رکھتا ہوں۔ بس مجھ سے کچھ مت چھپانا، تمہیں کچھ نہ ہو کبھی۔ میرے سارے سکھ ہوش اور ارمان بس تم سے جڑے ہیں اور تم ہی پر رکے ہیں۔ اب سوئے گی نا میری روح؟ وہ اس کے گلے لگتی فوراً سے سر ہلا گئی، جس پر نو نے اسے اپنے سینے میں بساتے بازو بینچے۔ بابا سے بات کرتے ہی سو جاؤں گی، لیکن آپ جائیں گے کیسے؟ ڈرائیو؟ وہ جلدی سے پریشان ہوتی روبرو ہوئی۔ تم تک پہنچا بھی خود ڈرائیو کر کے تھا اور یہاں لایا بھی، اب ہاسپٹل بھی پہنچ جاؤں گا۔ جب تم میرے ساتھ نہیں ہوتی تب میری اس پاگل ڈرائیور کی خاص دعا ہوتی ہے کہ میرے ہاتھ کو کچھ نہیں ہوتا، اس لیے ڈونٹ وری۔ چلو بستر میں، تمہیں درد فیل نہیں ہو رہا؟ میری تو جان نکل رہی ہے تمہارے پیروں کو دیکھ کر۔ آؤ۔ وہ اسے پکڑتا آہستگی سے واپس میٹرس تک لائے، بٹھا کر ذرا پاس ہوتے جھکا اور ناما کے پیر آہستگی سے اٹھا کر لحاف میں کیے۔ وہ اب بھی بھیگی آنکھیں محبت سے بھرے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ فون چارج لگا دیا ہے، 10 منٹ بعد اتار کر بات کر لینا بابا سے۔ چارج لگا کر فون یوز مت کرنا، اور میں تمہارے لیے کچھ کھانے کے لیے بھیج رہا ہوں، کھا لینا، اور کسی ٹینشن کو لینے کی ضرورت نہیں۔ تم ٹھیک اور محفوظ رہو، میں اچھے سے سب ذمہ داریاں بس تبھی پوری کر سکتا ہوں۔ انہوں نے اس کا فون چارج لگاتے وہیں سائڈ ٹیبل پر رکھے اتنی جان لیوا تاکیدیں کی کہ ناما سچ میں شرمندہ سا ہو رہی تھی۔ مجھ سے ناراض ہیں اب بھی؟ وہ اس کا ہاتھ پکڑتی تکیوں سے ٹیک ہٹا کر بیٹھے بے قراری سے بولی تو نو مسکرا کر جھکا اور ان بے تاب بھوری آنکھوں کو بھاری بھاری چوما۔ ہاں بہت زیادہ۔ سوچو مان گیا تو تمہیں اپنے پیار کی بارش میں بھگو کر مزید بیمار کر دوں گا، تو ناراض ہی رہنے دو مجھے فی الحال۔ گڈ نائٹ میرا کیوٹ سا بیبی، چلو اسمائل کرو۔ نو اسے اسمائل لائک چھوڑتا ہی کہاں تھا، وہ بمشکل ہی مسکرا سکی۔ ادھر آئیں۔ وہ نو کے لیے بازو کھول گئی تو وہ نہ صرف پاس بیٹھا بلکہ ان بازوؤں میں اتنا بڑا ہو کر بھی سما تھا، بہت پیارا لگا۔ اسے ناما کا کانفیڈنس پسند آیا کہ وہ اتنی ننھی گرفت میں اسے سمو لینے پر راضی تھی اور وہ اسے جانے دینا نہ چاہتی تھی۔ اب جائیں نو، وہ بلا شبہ کچھ پھونک کر دور ہٹی تھی۔ نو نے بھانپ لیا تھا کیونکہ وہ اس کی روح میں بسی ہوئی خوشبو تھی۔ کبھی کبھی میرے ساتھ ساتھ خود پر بھی کچھ پڑھ کر پھونک لو تو میرا ڈبل بلا و حفاظت ہو جائے گی رو۔ باخدا مجھے اللہ کے حکم کے بعد تمہاری سلامتی سلامت رکھتی ہے۔ وہ اس کا چہرہ تکتا اس کی گال پر ہاتھ رکھ کے ناما کے سمٹے سنبھلے حوصلے کو پھر سے یہ انکشاف کرے بکھیرنے لگا۔ وہ جانتی تھی وہ منفرد ہے، پر جب وہ ایسے کوئی روح زمیں کا نیا اظہار محبت ترتیب دیتا تو وہ اسے دنیا کا بشر نہ لگتا۔ خود پر کچھ پڑھ کر پھونکنے کا وقت نہیں، میں اتنا سوچتی ہوں آپ کا۔ اب جائیں ورنہ بگڑی بیوی کا موڈ بہتر ہونا آپ کی پوری رات مانگ لے گا۔ وہ ہر لمحہ نو پر اپنا زہر پھونکتی تھی۔ وہ مسکرایا کہ یہ دھمکی بھی فقط دھمکی کے سوا کچھ نہیں، پھر اٹھا۔ اس نے نامہ پر جھک کر لحاف ٹھیک کرتے اس کی رخسار سے جڑے چند بال ہٹائے۔ اب تک تم نے مجھ سے میری پوری رات کبھی نہیں لی۔ وہ پلٹتے ہوئے دروازے کے پاس رکا، جبکہ نامہ محسوس کن حد تک شریر ہوئی۔ یہ خواہش ہے یا شکوہ؟ سوال مسکراہٹ سے لبریز آیا۔ ارمان پورا کرو گی اس بیبی کے آنے سے پہلے؟ وہ دروازے سے جھولتا بڑے پیار سے پوچھ رہا تھا۔ سوچوں گی، وہ مغرور ہوئی۔ تم سوچ لو گی، پتہ ہے مجھے۔ کھانا آ رہا ہے، پورا فنش کرنا۔ بائے۔
वो इसे सुकून और आराम बहम पहुंचाता ओझल हो गया, सिर्फ नजरों से, दिल और रूह से हरगिज नहीं। वो दोनों हॉस्पिटल पहुंचे तो हिरत साहब उनको वहीं वेटिंग एरिया में दिखाई दिए। अमाइल और मानिया सीधे उनकी तरफ बढ़े। हिरत ने इन दो को आते देखा तो उठ खड़े हुए। दूर से ही वो मानिया और अमाइल के चेहरों की परेशानी देख सकते थे। डैडी, सब ठीक है ना? क्या हुआ है? आपकी कॉल ने मुझे परेशान कर दिया था। वो बेकरारी से उनके करीब आते बोला, जो सर हिलाते दुखी और जख्मी नजरों से अमाइल का रुखसार सहलाने लगे। अंदाज ऐसा टूटा बिखरा था कि मानिया को भी परेशानी होने लगी। तुम्हारी मामा अंदर है। ये दो जुमले नहीं, ये दो अलग अलग कयामतें थी। मानिया और अमाइल की आंखों में एक सी तड़प उतरी। व्हाट? मामा यहाँ क्या कर रही हैं? अमाइल की आवाज भारी पड़ी, जबकि मानिया ने बेहतियार दिल पर हाथ रखा। हौसले से सुनो अमाइल, उसे पैंक्रियाटिक कैंसर है, वो वापस आ गई, डाइवोर्स हो गई उसकी। उन्होंने कहा बहुत कुछ ऐसा है जो हमें जानना होगा। कल सर्जरी है तुम्हारी माँ की, जिसमें उसके बचने के बहुत कम चांसेस हैं। ये सुनकर अमाइल की आंखों तक आंसू आए, जबकि मानिया की आंखों से दर्द की शिद्दत पर छलक गए। खुद हिरत कुरैशी भी तो इसी अजियत से ये सब बता सके थे जो दे बैठे। मेरा दिल गवाही दे रहा था वो शदीद तकलीफ में है। तुमने देखा मानिया? अमाइल ने हिजानी कैफियत में मानिया को देखा तो वो और रोसी दी, जबकि हिरत साहब की तो आंखें वैसे ही सूजन का शिकार मालूम हुई। आप मिले उनसे? वो सब्र हौसले का पैकर बना ही अपने अंदर का तूफान छुपाए मजीद बोला। तो हिरत कुरैशी ने अफसोस से नफी में सर हिलाया। मैं उससे ना मिलना चाहता हूँ ना देखना, पर तुम्हें नहीं रोकूंगा, बल्कि मैं चाहता हूँ तुम उसके पास रहो। मानिया से संभाल लेना बचे। वो यूं फर्ज निभाकर चल दिए जैसे मजीद उनसे अमाइल को संभालना मुश्किल था। तभी अब ये जिम्मेदारी मानिया के कंधों पर डाल दी। डैडी, वो पीछे से पुकारा तो वो रुके और आंखों में तासुब भरे अमाइल के कंधे पर बोसा देते यूं आगे बढ़ गए जैसे इस जगह खड़े रहना दम घुटने सा था। मानिया और अमाइल ने एक सी दर्दनाक नजरों से हिरत कुरैशी को जाते देखा। अमाइल, इससे पहले अमाइल पीछे जाता, मानिया ने उसका हाथ पकड़े रोका। उन्हें तुम नहीं संभाल सकते। मैं नू को कहती हूँ, मेरी जान, तुम मामा के पास जाओ। वो रुका, पर उसकी आंखें जिस कदर तकलीफ में थी, इतनी तकलीफ तो रूहे जमीन पर कुल मिलाकर ना जमा हो पाती। मेरी जान, ये वक्त हिम्मत तोड़ने का नहीं, उन्हें जरूरत है तुम्हारी। वो बहुत अजियत में था। वो मामा का यूं सामना करने से अंदर तक कांप रहा था। मैं उन्हें इस हालत में कैसे देख सकूंगा मानिया? एक हूक सी सरगोशी आई, जिसे अमाइल इससे अपनी आसानी मांग रहा हो। मानिया का बस चलता तो अपने नसीब का हर सुख भरा लम्हा वो अमाइल पर वार देती, पर कुछ दर्द हमें अपनी जात की गहराइयों तक अकेले ही सहने पड़ते हैं। इनमें दिलासे देने वाले और दिलजोई करने वाले बहुत होते हैं, पर इस दर्द की शिद्दत में कमी करना किसी के बस की बात नहीं होती। तुम उनकी आंखों की ठंडक हो। वो तुम्हें देखकर यकीनन इस जलन और तकलीफ से निकल आएंगी जो उनको लाहक है। वो बहुत मुश्किल जिंदगी जी कर आई है। मैंने तुमसे छुपाया। उनकी भाभी ने मुझे बताया कि शमरेज हाकान ने उनको कैसे इतने सालों एक सोने के पिंजरे में कैद कर दिया था। वो किसी से बात ना कर सकती थी। वो बहुत अजियत भरे साल गुजार कर आई हैं। उनको तुम्हारी हसरत मार रही है अमाइल। जाओ उनके पास, वो मरते मरते जी उठेंगी। वो भी मजीद कुछ ना छुपा सकी। सब कह दिया कि किसी तरह माइल के अंदर हौसला और हिम्मत पैदा हो। फिर भी मैं, वो अब तक डरा तो मानिया ने उसके होंठों पर नरमी से हाथ रख दिया। अभी कुछ मत सोचो, जाओ उनके पास। बेटे और माँ की भला क्या नाराजगी। मैं भी चलूं, लेकिन माँ बेटे का जज्बाती मिलन मुझे रुला देगा। मेरा रोना देख लोगे? उसे भरपूर हौसला मंद कर गई, जबकि रोने वाली बात पर हमायल ने जल्दी से नफी में गर्दन घुमाई। तुम इस मिलन को ना ही देखो, बेहतर है। तुम मेरी नाजुक सी डार्लिंग हो, मैं जाता हूँ उनके पास। उसका माथा चूमे उल्टा मानिया को दिलासा दे रहा था, हालांकि जरूरत उसे थी। मेरी मीठी बहादुर जान, मैं तुम पर हर लम्हा कुर्बान जाऊं। मानिया ने उसके दोनों हाथ पकड़कर बारी बारी चूमे,
تو وہ زخمی سا ہوا، پھر زندگی کی ساری ہمت جمع کیے اس نے مانیہ کے ہاتھوں سے ہاتھ آزاد کرتے ہی کمرے کا رخ کیا۔ امائل نے کمرے میں قدم رکھتے ہی نظر اس لاغر سے وجود پر ڈالی جو کئی درد سے بچاؤ کے انجیکشن اور ہیوی میڈیکیشن کے زیر اثر نیند جہاں حالت میں لیٹا تھا۔ امائل کی آنکھیں اپنی امیجنیشن خوبصورت مما کو ایسے بیمار دیکھے دھندلائیں۔ میرے اللہ، میں نہیں دیکھ پا رہا ان کو ایسے۔ وہ دروازے سے ہی پلٹ گیا، منہ سا موڑ لیا۔ یہ سراسر امائل حیرت کے حوصلے کا امتحان تھا۔ امائل امائل کے واپسی کے ارادے تو اس تڑپتی پکار پر چکنا چور ہوئے۔ وہ فوراً پلٹا جہاں وہ آنکھیں کھولے اپنی بازو پھیلا رہی تھی۔ اس ماں کی آنکھیں کسی سمندر کا روپ دھارنے لگی تھی۔ کیسے پتا چلا میں آیا ہوں؟ وہ درد سا ٹپکاتے ہوئے لہجے میں ان کی طرف بڑھا تو وہ ترسی آنکھیں پوری کھول کر اپنے خوبصورت بیٹے کو دیکھتی نمدیدہ آنکھوں سمیت مسکرائی۔ تمہاری خوشبو کسی دوا سی تھی۔ میری آنکھ کھل گئی، ایسے لگا میری درد کرتی روح کو آرام سا ملا ہو۔ وہ ہنوز بازو پھیلائے تھی جو درد کے سبب کانپ رہی تھی۔ امائل نے اپنی سرخ آنکھوں کو بھرپور تڑپنے کی اجازت دی پر بھیگنے پر ممنونیت لاگو کر دی۔ اس آرام تک واپسی میں بہت سال نہیں لگا دیے آپ نے۔ اس کی بازوؤں میں بسے ان کے سینے پر سر رکھے سخت تکلیف سے بولا، پر اس عورت کے جلتے دل کو ٹھنڈک ملی۔ اس کا سرور ثریا بطول کے چہرے پر براجمان ہوا۔ درد سے یکسر الگ تاثر تھا، یا یوں کہنا چاہیے موت کھینچ لائی آپ کو اپنی اس دودھکاری امائل نامی زندگی کی طرف۔ مجھے روتا چھوڑ کر گئی تھی اور اب ملی ہی ایسے ہیں کہ میں ناراضگی اور غصہ بھی نہیں دکھا سکوں گا۔ کیوں ماما؟ ایسی کون سی محبت نہیں ہو سکی مجھ سے یا ڈیڈی سے جو آپ کو ہر قید توڑ کر واپس نہ لا سکتی؟ میں اور ڈیڈی کیا اتنے ارزاں تھے کہ آپ آئی ہیں پر موت کا اندھیا لائے؟ ایسی ظالم ماں کیوں ملی مجھے؟ میں تو بہت اچھا اور فرمانبردار بیٹا تھا، مجھے وہ ماں کیوں نہ ملی جو ہمیشہ پاس رہتی ہے؟ بولے۔ وہ رویا نہیں تھا پر بچوں سا تڑپا ضرور تھا۔ ثریا کی آنکھیں کچھ دیر پہلے کے سکون سے آزاد ہوتی اب امائل کی آنکھوں سے زیادہ غمناک تھی۔ میری جان ایسے شکوے مت کرو جو کل کے ہوتے آج مار دے مجھے۔ ثریا کی تڑپتی پکار پر وہ سر اٹھائے بیٹھا تو اپنے بے قابو سے ایک بے رحم آنسو کو رگڑ گیا۔ ایسا کیا کروں جو کل بھی مرنے نہ دے آپ کو؟ اس ثریا کی تڑپ کو بالکل ادنا کر گیا، کیونکہ رائی گانی افسوس اذیت کا جیتا جاگتا جہاں اس وقت امائل بنا ہوا تھا۔ میرے سینے لگو، میں نے تمہیں جی بھر کر محسوس نہیں کیا ابھی، میں نے ہر سانس تمہیں یاد کیا۔ میری پہلی اور آخری محبت تم تھے امائل، بس سمجھنے میں دیر ہوئی۔ میں 24 سال سے تمہارے لیے ترسی ہوں، میں نے ہر پل اپنے فیصلے پر افسوس کیا جو مجھے میری راحت سے دور کر گیا، مجھے میرے بچے سے جو سوچ جذبہ اور قدم دور لے گیا، اس سب پر افسوس اور ندامت لائی ہوں۔ وہ سسک اٹھی تو امائل کا دل بھی جیسے اس کے بہائے آنسوؤں میں ڈوبنے سا لگا۔ روئے نہیں، وہ جھک کر ان کے ماتھے کو چومتا۔ ثریا کے اندر ایک صبر انڈیل گیا، ورنہ وہ اس قدر برا روئی تھی کہ ابھی سانس تھم جاتا۔ پھر وہ چپ چاپ بہت دیر تک ان کے گلے لگا رہا۔ نو آیا تو مانیہ سے ہی ملاقات ہوئی، جس نے امائل اور حیرت کی بات کے بارے بتایا جس پر وہ دونوں ہی ایک سے پریشان تھے، لیکن فیروز سلطان کی طرف سے اچھی خبر کہ وہ ٹھیک ہیں اب وسیلہ بنی کہ ممکن ہے اب حیرت قریشی کو بھی سنبھال لیا جائے۔ نامہ نے فیروز سلطان کے ساتھ سارم سے بھی بات کی اور کھانے کے بعد نو کی نکالی ہی 2 ٹیبلٹس لے کر سوئی، جبکہ فاطمہ گھر تو آ گئی پر اس کا دھیان بس سارم پر اٹکا تھا۔ انکل، مجھے کچھ بتانا ہے آپ کو، کیا آپ کو کال کر لوں؟ فاطمہ نے بڑی ہمت کے بعد رضا کو میسج بھیجا جو جتنا بھی مصروف ہوتا فاطمہ کے میسج کا ہمیشہ جواب بر وقت دیتا۔ ابھی 2 منٹ ہی گزرے کہ رضا صاحب نے کال بیک کی۔ فاطمہ، ٹھیک ہو تم؟ وہ اپنے گھر ابھی آئے تھے، ہاسپٹل کے علاوہ ان کا کچھ پراپرٹی بزنس بھی تھا، تبھی ان کے ساتھ 2 میل گیسٹ بھی تھے، کوئی میٹنگ تھی۔ جی ٹھیک ہوں، آج کچھ ہوا ہے، میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں اور اجازت بھی چاہتی ہوں۔ فاطمہ ایسے تمہید کم ہی باندھتی تھی
रज़ा ने अपने मुलाजमों को गेस्ट को सर्व करने का कहा। खुद वो फातिमा की पूरी तफसील सुनने तक बेडरूम तक पहुंच आया, पर रज़ा के चेहरे का तनाव बिना गौर देखा जा सकता था। तुम अपनी पढ़ाई पर फोकस करो, इतनी जल्दी शादी की क्या ज़रूरत है? ये उम्र जज्बात को उभारने वाली है, मगर इसी एज में तुम बच्चे गलत फैसला कर लेते हो। कल तुम मिली और आज तुम कह रही हो निकाह की परमिशन। फॉर गॉड सेक फातिमा, तुम मेरी जिम्मेदारी हो, ऐसे किसी के भी पल्ले नहीं बांध दूंगा तुम्हें। फातिमा का चेहरा तारीक पड़ा। इसे बिल्कुल अंदाजा न था अंकल इतना हार्श रद्द अमल देंगे। वो बहुत अच्छा लड़का है, एज पर ना जाए, बहुत समझदार है, और मैं जॉब या पढ़ाई को मुतासर नहीं होने दूंगी उसकी वजह से। न कभी आपको ये कहने आऊंगी कि मैं पछता रही हूँ। फातिमा ने समझाना चाहा, पर रज़ा के चेहरे का तनाव मजीद बढ़ता गया। इसीलिए इसने फातिमा को थोड़ा पाला था कि वो बड़ी होते ही किसी को भी चुन ले। रज़ा ने उसकी वजह से शादी नहीं की थी और अब वो फातिमा को ही बीवी बनाना चाहता था। और वो समझ कैसे सकती भला कि बाबा का दोस्त उसे किस मकसद के तहत पालता आया है। इस बुड्ढे की फातिमा पर नजर थी। जब तक तुम पढ़ाई मुकम्मल ना कर लो इस बारे बात नहीं होगी। टॉपिक क्लोज। रज़ा ने कहते ही कॉल काट दी, पर फातिमा का दिल उदास हो गया। वो सारिम को ना कैसे कहेगी समझ से बाहर था। अंकल मेरी शादी के हक में नहीं है सारिम। वो इतनी परेशान थी कि इसने सारिम को वॉइस नोट भेज दिया। वो कुछ देर पहले ही जागा था। नोटिफिकेशन पर फोन साइड से उठाए वॉइस नोट सुनते मुस्कुराया। इट्स ओके, निकाह आप कर सकती हैं, खुद मुख्तार हैं। मेरे डैड सरपरस्त बन जाएंगे। बाद में प्रॉपर शादी से पहले मैं खुद आपके रज़ा अंकल को मना लूंगा। निकाह के लिए आपको उनकी इजाज़त दरकार नहीं, क्योंकि उनका आपके साथ कोई खूनी रिश्ता नहीं। अब परेशान ना हो, मुझे बस घर जाने दें, अपने कहे पर अमल करके दिखाऊंगा। सारिम ने जवाबन लंबा सा नरम जवाब रिकॉर्ड करके भेजा तो फातिमा उसकी निकाहत में डूबी नर्म आवाज और दिलासे पर मुस्कुराई। तो मुझसे निकाह के लिए इतने बेकरार हो? फातिमा ने फिर से वॉइस नोट भेजा भारी आवाज के साथ। मैं आपको अपने घर कभी भी आने का सर्टिफिकेट देना चाहता हूँ, अपने कमरे की एंट्री भी। आगे कुछ नहीं सोचा, सब खुद बहुत हो जाएगा निकाह के बाद वाला। मैं भी थोड़ा अपसेट था, बट आपकी आवाज ने मुझे सब भुला दिया। क्या अभी भी उदास हैं? अंकल को मारें गोली, बस अपना और मेरा सोचकर जवाब दें। सारिम की आवाज अब की बार पहले से भी बेहतर हुई तो वो भीगी आंखों से इन शोहियों पर उतरे बीमारे इश्क पर मुस्कुराई। मैं अब उदास नहीं, लेकिन तुम बाद में अंकल को मना लोगे ना? उन्होंने पाला है मुझे। वो अब भी थोड़ी डरी थी। शायद रज़ा को वो अपना मोहसिन समझती थी, पर वो एक मतलबी आदमी था जिसने फातिमा के बाबा के पैसों पर एक मुद्दत ऐश भी किया और अब फातिमा के बाप की उम्र का होकर इस पर नजरें जमाए बैठा था। मना लूंगा, ना भी माने तो आप मेरी हो चुकी होंगी। कोई एहसान नहीं उनका आप पर पालने का। आपने बताया था कि आपके बाबा के पैसे पर ऐश किया अंकल ने, तो खुद को एहसानमंद समझना बंद करें, बस मेरा सोचें। वो इसे किसी भी किस्म की फिक्र के करीब भी ना देख सका। तुम्हारा सोचती हो तो तुम्हारे पास आने का दिल चाहता है। तुम ठीक हो ना? उफ, ये जालिम सवाल सारिम की जान पर बन गया। बेहतर हूँ, मुझे ये लोग परसों तक डिस्चार्ज कर देंगे। उस रात आप मेरी दुकान विला डिनर पर मेहमान हैं, तैयारी करके आइएगा मेरी होने की। बहुत रात हो गई है, सो जाएं। अंकल की टेंशन से आज़ाद होकर मेरी भी आंखें बंद हो रही हैं, वरना अभी कॉल कर लेता आपको। उसका वॉइस नोट सुने धीमा सा हंसी। ये बंदा कितना तरसा हुआ था, फकत फातिमा की आवाज़ के लिए मर रहा था, तो उसके लिए क्या क्या कर गुजरता। सो जाओ, आराम करो, कल नहीं आऊँगी, मेरी कल बहुत ज़्यादा क्लासेस हैं, परसों ही मिलूंगी तुमसे, तब तक मिस करना मुझे। बाहरी वॉइस नोट भेजे फ़ोन तकिए के पास रखे लेटी तो सारिम ने बस उसके वॉइस नोट को सुना और जवाब एक किस वाला स्टिकर भेजा। फातिमा ने जल्दी से फ़ोन वापस उठाया तो स्टिकर देखे हंस पड़ी। नींद बहुत अच्छी आने वाली थी। मैंने नू को कहा था तुम्हें मेरा ना बताएं, तुम्हें तकलीफ होगी। उसका हाथ चूमे बड़ी गलत बात कर गुजरी। हाँ, ये माइल को पहले से दुगना दर्द दे गई। बिल्कुल, पहले 6 साल की उम्र में मेरी जिंदगी से मुझे रोता छोड़े निकल गई, अब इस दुनिया से निकल जाती चुपचाप। माओ को कोई बताए जब वो औलाद से ज्यादती करने लगे तो शिद्दत कम रखा करें, औलाद से बर्दाश्त नहीं होती। वो उनके हाथ को देख कर बोला,
आंखों में देखकर कहता तो इस माँ की इस पर तकलीफ सह ना पाता। मुझे तुम कभी नहीं भूले अमाइल, बस पर कट गए, वरना जैसे गई थी उड़कर वापस आ जाती। मेरी आज़ादी और खुशी तो तुम्हारे साथ थी। देखो, तुम्हारे बाद मुझे मामा कहने का हक किसी ने नहीं पाया। उसे राजी करने के जतन कर रही थी, क्योंकि उसके पास शायद मोहलत न थी, जबकि अमाइल ऐसे माफ नहीं करना चाहता था। मैंने भी तो आपकी जगह किसी को नहीं दी, सब कहे मुझसे, पर कुछ ऐसा नहीं जिससे लगे आप माफी मांग रही हैं। वो फिर से नजरें झुकाए ही बोला, आवाज भारी हुई, फिर सलवट ज़दा, तो क्या माफ नहीं करोगे? उसका चेहरा ऊपर करे गमजदा लहजे में बहुत सी आस भर लाई कि अमाइल कुछ देर बस उन्हीं को देखता रहा। नहीं, कल जब सर्जरी के बाद आप आंखें खोलकर मुझे देखेंगी फिर सोचूंगा। वो एक रिस्की फैसला ले रहा था, किसे खबर वो खुले या नहीं। अगर जिंदगी ने मोहलत ना दी अमाइल, वो दुगनी आस और हसरत अपनी आवाज में भर लाई, जबकि अमाइल से तो ये सोचा भी ना गया। तो आपकी किस्मत कि आप बेटे को रूठा छोड़ जाएंगी। वैसे मुझे नहीं लगता मेरी माँ इतनी बदकिस्मत होगी। वो जुल्म भी ढहा गया, पर उम्मीद के सहारे। वो आंसू पोंछती मुस्कुराई, तुमसे मिल लिया, किस्मत को लगे ग्रहण उतर गए। शायद बदकिस्मती भी पीछे छूट गई हो अमाइल। तुम बहुत बड़े हो गए हो, बहुत अच्छे से हिरत ने तुम्हें संभाला। लेकिन वो खुद कैसा है? क्या उसे मेरी वापसी का पता है? अभी वो दुआओं के असर में थी, तभी उनकी आंखें खुलती बंद होती जा रही थी, जबकि अमाइल दर्दनाक सा मुस्कुराया। बैठे होंगे कमरे में अंधेरा किए, अपनी तकलीफ खुद पर कभी उतरने नहीं दी, तभी तो वक्त से पहले बूढ़े हो गए। पर उफ ना की, उन्होंने ही कॉल करके बुलाया और खुद चले गए कि वो आपसे मिलना दूर आपको देखना भी नहीं चाहते। सुरैया ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया कि वो इससे बदतर बुरे सलूक की उम्मीद में थी। यह तो कुछ भी ना था। नफरत जायज है उसकी। सुरैया की आवाज सरगोशी में ढली, पर अमाइल ने अफसोस के संग नफी में गर्दन घुमाई। नफरत, नफरत नहीं। वो जो 23 साल से दिल के फटे को पेवन से सिए बैठे थे, वो जबरो सब्र के टांके आपकी वापसी ने उखाड़ दिए हैं। धुतकारे हुए मर्द को नफरत और मोहब्बत किसी का होश बाकी नहीं रहता। वो बस एक अच्छे बाप और दोस्त रह गए थे आपके बाद। एक आशिक और शोहर तो आपके जाते ही मर गया। वो इस हालत में माँ को मजीद अजियत देने के हक में ना था। तभी लाख दिल इस औरत को नजरों से ओझल ना करने पर चीखा, पर वो उठ खड़ा हुआ। सुरैया ने बमुश्किल आंखें खोलते अमाइल के हाथ को अपने हाथ में लेते दबाया, तो वो उन्हें ना देख सका। दिल इस हाथ के सहारे पर फटता महसूस हुआ। उसे कहो मैं उसकी जिंदगी में वापस नहीं आई, ना अमाइल को छीनने आई हूँ, तो वो परेशान ना हो। मैं अब भी जा चुकी हूँ, लौटना नामुमकिन है, नामुमकिन होगा। उसे अकेला मत छोड़ना जैसे उसने तुम्हें नहीं होने दिया। सुरैया का हाथ कहते ही छूटा, पर वो जो कह गई उसका असर अमाइल पर से हटना आज तो मुश्किल था। वो बाहर आया, तनु मानिया के साथ ही बैठा था। दोनों ही अमाइल को देखते उठकर उसकी तरफ बढ़े। मेरी जान परेशान मत हो, सब ठीक होगा। मानिया ने इसे देखते ही बेहतियात सौट सा करे तसल्ली दी, जिस पर अमाइल ने नूक की तरफ देखा। इन नजरों में बहुत सी तकलीफ छुपी थी। इल्तिजा थी, जैसे वो कह रहा उसे उसकी माँ की बहुत जरूरत है। डैडी पता नहीं कैसे होंगे। अमाइल ने नूक की तरफ देखा, जिसने आगे बढ़कर अमाइल की गाल धमकी। ठीक है, फिरोज अंकल की नामा से बात हो गई है, तभी वो बेहतर थे, इसलिए फार्म हाउस चले गए हैं। वही हिरद अंकल को संभाल सकते हैं। तुम बस खुद को संभालो, ये मुश्किल वक्त है, लेकिन तुम बहुत बहादुर हो। अमाइल ने सरासरी साहरी लाइन की अजियत से नफी की। माओ के मामले में कौन बहादुर हो सकता है भाई? दिल बहुत डर रहा है। सर्जरी अगर ठीक ना हुई तो? वैसी बात सोचे भी ना। मानिया और नू ये चाहते थे। अच्छा गुमा रखो, जब शिफा मिलनी नामुमकिन लगे, इस लम्हे भी अल्लाह पर भरपूर तवक्कल रखना चाहिए। वो हम सबकी वो तकलीफें भी जानता है जो हमसे बयान नहीं हो सकती, इसलिए परेशान ना हो। मैं और बरियाम की स्पेशल टीम अपनी हर कोशिश करेंगे। शिफा देने वाली ज़ात अल्लाह है, वो अपने प्यारों को बहुत आजमाता है, लेकिन इनाम से भी उन्हीं को नवाजता है। मानिया, इसके साथ रहना। अब तुम्हारी बारी है इस शेर को संभालने की।
لو کسی میسج نوٹیفیکیشن کو نظر انداز کرے، پہلے اپنی بات مکمل کرے۔ مسکرایا، پھر مانیہ کے سر ہلانے پر وہ وہاں سے گیا۔ مانیہ نے جلدی سے امائل کا مضبوط ہاتھ پکڑا اور اسے پکڑ کر وہیں لگی چیئرز میں سے ایک پر بٹھائے، خود بھی ساتھ ہی بیٹھی۔ کچھ نہیں ہوگا ان کو، بس پرسکون ہو جاؤ، سب کرنا پر رونا مت، میں یہ برداشت نہیں کر سکتی، پلیز۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی قبل از وقت ہی وارن کر گئی، جبکہ ان آنکھوں کی آبشاروں نے بر وقت اپنے بہاؤ اور رخ کو ان کالی کالی آنکھوں والی کے لیے بدل لیا۔ اب بڑا ہو گیا ہوں، روتا نہیں ہوں۔ وہ اپنی فکر میں گلتی مانیہ کو مسکراہٹ ہی تو بخش گیا۔ میرے ہو گئے ہو نا تبھی، ویسے مجھے تمہارے دل کی پاکیزگی سے پھر پیار ہوا، یہ کتنا سچا ہے۔ اس ماں کی تکلیف ساتھ سمندر پار سے محسوس کر لی۔ میری جان، بلا شبہ تم اللہ کے پسندیدہ ہو، وہ اتنی تاثیر ہر اولاد کو نہیں دیتا۔ کیا تم ایسے ہی میرے لیے بھی ہو، بنا کہے سب سمجھ لیتے ہو؟ وہ اس کے کندھے سے لگی اسے ایک منفرد انداز میں دل جوئی کا احساس بخش رہی تھی، اور وہ امائل کو اتنی پیاری تھی کہ وہ شب بھر اس کی باتوں میں آ سکتا تھا۔ سب سمجھ لیتا ہوں، تم سے کسی کا مقابلہ نہیں، تم میرے اس وقت پاس ہو، سمجھو میں بہت سکون اور تسلی میں ہوں۔ بس ایک دل کی دبی تکلیف ہے جس سے دامن بس ان کی سرجری کے بعد کھلی آنکھیں دیکھ کر ہی چھڑوانا ممکن ہے۔ وہ بہت اکیلی لگی مجھے، بے آس سی، لیکن مزے کی بات وہ ڈیڈی کی محبت کو ابھی بھی نہیں سمجھے۔ کہہ رہی تھی ہیرت کو نفرت ہو گئی ہوگی۔ ان عورتوں کو کون بتائے، مرد کا ظرف ان کی طرح وسیع نہیں ہوتا، وہ تو ناپسند عورت کے ساتھ ایک چھت تلے سانس نہیں لیتا۔ زندگی کے کئی سال گزارنا تو ناممکن ہے، پھر جب مرد ایک بار محبت کی راہ سے گزرے تو محبوب کے لیے نفرت گناہ کبیرہ سمجھتا ہے۔ وہ اتنی گہری باتیں کرتا ہوا بہت الگ مائل لگتا، جس کی سوچ کے کئی رنگ تھے، جس کا حوصلہ چٹانی تھا، جو وقت سے سیکھ کر آیا تھا۔ تم اپنے جیسے مردوں کی بات کر رہے ہو نا؟ وہ سر اٹھائے اشتیاق سے بولی تو مائل نے مسکرا کر سر ہلایا۔ پریشانی اپنی جگہ پر، مانیہ کے ساتھ کا سکھ اپنی جگہ۔ ہاں، میں تو شاید اس سے بھی اچھی کیٹیگری میں ہوں نا، بیسٹ ہسبینڈ۔ وہ شوخ مسکرایا اور مانیہ اس وقت اس کی ایسی مسکراہٹ پر قربان ہو گئی۔ بیسٹسٹ ہسبینڈ آف دا یونیورس، وہ اس کی شوخی کے ساتھ اقرار کرے امائل کو لمحہ بھر سنجیدہ کر گئی۔ وہ مانیہ پر ٹھہر سا گیا ہو جیسے۔ تم اداس مت ہونا، ہم اپنا ریسپشن بہت دھوم دھام سے کریں گے، وتھ بیبی نیوز انشاءاللہ۔ اس کا ماتھا چومتے جو بولا، مانیہ کی گرفت خود بخود حیا و محبت کے ہاتھوں مضبوط ہوئی۔ انشاءاللہ، میں خوش ہوں کہ تم بہت حوصلے والے ہو۔ میرا حوصلہ ٹوٹ رہا تھا سوچ کر کہ کیسے سنبھالوں تمہیں، نظر نہ لگے تمہیں۔ وہ ذرا پرسکون ہوئی کہ اللہ نے اگر امائل کو اتنا حوصلہ دیا ہے تو اس کے پیچھے کوئی ضرور سبب ہے، اور اللہ پر توکل نے سبب کو اب تک حسین ہی عیاں کر رکھا تھا۔ آمین، تھک جاؤ تو بتانا، گھر بھجوا دوں گا تمہیں۔ امائل نے محبت سے اس کے بال سنوارتے کہا تو وہ مزید امائل کے گرم سینے میں سمٹی۔ نہیں تھک سکتی اب، تمہاری مسکراہٹ دیکھ کر جی سی اٹھی ہوں، میں تمہارے ساتھ ہوں، ہر پل ہر سانس۔ ٹھیک ہونے کو بس مانیہ کا یہ پاس ہونا کافی تھا۔ امائل نے بھی سر مانیہ سے ٹکا لیا، جسے رہی سہی تھکن بھی بانٹ رہا ہو۔ وہی فیروز سلطان کو میکائل ہی گھر ڈراپ کرنے آئے تھے، اور چونکہ سالم کی فکر تھی تو رک نہ سکے۔ فیروز اندر آئے تو خیرت بالکل خاموش سے لاؤنج میں ہی اندھیرا کیے بیٹھے تھے، بالکل مدھم نہ دکھائی دیتی ہلکی سی روشنی میں ان کے چہرے کی اسمردگی دیکھنی ناممکن نہ تھی۔ ان کے گہرے حالات کتنے دردناک ہیں یہ فیروز سلطان جانتے تھے، کیونکہ نو نے ان کو ہر چیز بتا دی تھی کہ ان کے ساتھ ساتھ ان کے یار پر لگ بھگ ایک سی تنگی اتر آئی ہے۔ فیروز سلطان تو بھی دیشا کی معذرت سے نہ سنبھلے تھے کہ اب ہیرت جو ہمیشہ انہیں سنبھالتا آیا، آج خود اداسی میں لپٹا ان کے دل جوئی چاہنے پر اتر آیا تھا۔ اندھیرا کر کے کیوں بیٹھا ہے؟ فیروز سلطان کی آواز سنے ہیرت گردن گمائے دیکھنے لگے، جہاں فیروز نے ذرا درمیانی سائز کی لائٹ آن کی۔ انورٹر نے ٹھنڈ بالکل غائب کر رکھی تھی۔ تبھی فیروز سلطان اپنا کوٹ اتارتے ہیرت کے پاس ہی آ بیٹھے۔ بس ایسے ہی، روشنی چبھ رہی تھی یار، بتا نامہ کیسی ہے اب؟ وہ تھکے سے لہجے میں بولے تو فیروز سلطان نے ٹیک لگاتے ہیرت کو دیکھا۔ الحمدللہ بہتر ہے، آج دیشا آئی تھی معافی مانگنے۔ فیروز سلطان ایک دم سے سریا پر نہ آئے، سلیقے سے بات شروع کی۔ ہیرت بے چین سے ہوئے۔ اچھا، تو نے کیا کہا؟
ہیرت جلدی سے بولے۔ فیروز سلطان کے ہونٹوں پر ایک پھیکی مسکراہٹ چلی آئی۔ کہہ دیا معاف کر دیا تھا بہت پہلے، اب کچھ نہیں ہے میرے دل میں۔ ہیرت ان کی بات پر آنکھیں نکالنے لگے۔ حد ہے، اس کے لیے دیوداس بنا پھرتا تھا، اگر آ ہی گئی تھی تو روک لیتا۔ ہیرت کے مشورے میں ایک اذیت دبی تھی۔ تو کیوں نہیں رکا سریا کو دیکھنے یا ملنے؟ یکدم جیسے فیروز سلطان کا سوال و لہجہ بدلا۔ ہیرت صاحب یوں تھے جیسے اس سوال نے انہیں ڈس لیا ہو۔ میں ایک جوان شادی شدہ بچے کا باپ، دادا بننے کے پروسیس میں لگا آدمی، اب اس عمر میں اپنی کچی عمر کا پیار جگاؤں؟ جا یار۔ وہ بڑبڑانے کے معاملے میں بچے ہی لگے۔ خود فیروز مسکرائے کہ اس بندے نے کہا کیا ہے؟ میں نے تجھے سریا کے ساتھ رومانس کا نہیں کہا نکمے، بس ملاقات کا کہا تھا۔ گندی سوچ۔ فیروز صاحب دانستہ چھیڑخانی پر اترے تو ہیرت کرنٹ لگے انسان کی طرح فیروز کو دیکھنے لگے کہ کچھ دیر پہلے یہ بندہ مرنا مرنا کھیل رہا تھا اور اب آ کر نازک پنگے لے رہا ہے۔ اچھا، میری گندی سوچ، خود جو چھپ چھپ کر آج بھی اپنی اور سوہا کی شادی کی وہ کلپ دیکھتا ہے جو میرے لیپ ٹاپ میں محفوظ ہے، پھر سے دیکھ کر اپنے رومانٹک دن یاد کرتا ہوگا۔ فیروز بے اختیار مسکرائے۔ وہ ہیرت کو اکسانے پر ہی تو لگے تھے۔ کامیاب ہوئے میرے عزیز، ہم دو کی لائف میں سب تھا سوائے رومانس کے۔ ہیرت اب کی بار مسکرائے۔ ہاں، اس مسکراہٹ کے بعد دونوں ہی سر پیچھے ٹکاتے زخمی سی سوچوں کے گرداب میں جا پھنسے۔ صحیح کہا، سالہ رومانس کی ہم سے دشمنی رہی۔ چھوڑ یار، بس میں پریشان ہوں کہ وہ عورت میرے امائل کو کہیں اب مر کر نہ بکھیر دے۔ تو جانتا ہے کتنی مشکل سے سنبھالا تھا اسے۔ ہیرت صاحب ابھی بھی خود کو یار سے چھپانے کے جتن کر رہے تھے اور جسے امائل کی آڑ میں اپنے بکھرنے کی وعید سنا رہے تھے۔ فیروز سلطان سے کچھ چھپا تھوڑی تھا، سچ سچ بتا، اب بھی عشق مشک سا کچھ ہے؟ فیروز سلطان نے ذرا نکاہت بھری سانس لیتے ایک آخری بار پینترا بدلا کہ اب یار ضرور پھنسے گا۔ ابھی تو بھوک لگ رہی ہے۔ وہ ہاتھ نہ آئے تو فیروز گھورتے پائے گئے۔ چل میرے لیے بھی بنا کچھ سوپ وغیرہ، ڈاکٹر نے کہا ہے انرجی کی ضرورت ہے۔ فیروز صاحب جلدی سے فرمائشی لسٹ کھول گئے، جس پر ہیرت اٹھے پر ہشمگی نگاہوں سے فیروز سلطان کو گھورنا نہ بھولے۔ ہاں، انرجی تو چاہیے ہوگی، کیا پتا کب بچھڑی محبوبہ ہاتھ لگ جائے بیوی بن کر۔ جاتے جاتے بھی ہیرت صاحب نے غض بڑ لمبی زبان چلانا فرض اولین سمجھا۔ بک مت، کچھ بھی بولتا ہے یہ آدمی، احمق۔ وہ تو فیروز سلطان کو چھیڑ کر جا چکے تھے، پر فیروز سلطان کو لاحول پڑھ کر دہلنے پر مجبور ضرور کر گئے۔ ہاں یار، ایک دوسرے کو ایسے ہی سنبھالا کرتے ہیں۔ جی جناب، تو کل ہوگی جی سارم اور فاطمہ کا نکاح ہونے والا ہے، تو نکاح کے لیے سب لوگ ریڈی شیڈی ہو کے آئیے گا، اور ظاہر نکاح ہوگا تو سب کچھ اچھا ہی ہوگا انشاءاللہ۔ بہت ہی ہیپیسٹ ایپیسوڈ ہوگی، تھوڑی ایموشنل بھی ہوگی۔ تو ملتے ہیں کل ایپیسوڈ میں۔ کل میری اس سسٹر کا بارات بھی ہے، تو کل میں نے بارات پہ بھی جانا ہے، لیکن میں کوشش کروں گی ایپیسوڈ ضرور دے دوں آج ہی۔ یہ والی دے کے بس میں لکھنا سٹارٹ کر دوں گی تاکہ کل تک میں ایپیسوڈ بنا لوں صبح فجر تک، ٹھیک ہے؟ تو میں چھٹی نہیں کروں گی اب انشاءاللہ، سنڈے کو بھی ایپیسوڈ دوں گی کیونکہ ناول بس اینڈ کرنا ہے اب بنا گیپ دیے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اچھا سا تبصرہ ضرور دیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں 63، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔